بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. ہم سورۃ کاف کے متعلق بات کر چکے ہیں, لرننگ لیسن. ہم سورۃ یوسف پہ بات کر چکے ہیں. آج ہم ایک بہت چھوٹی اور بہت خوبصورت سورۃ پہ بات کریں گے, سورۃ زہا. یہ مکہ میں نازل ہوئی. اس کی صرف 11 آیات ہیں. اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے. قسم روشن چاشت کی اور رات کی جب وہ گہری ہو جاتی ہے. تیرے رب نے تجھے نہیں چھوڑا اور نہ بیزار ہوا ہے, اور آخرت ضرور تیرے لیے پہلے سے بہتر ہوگی, اور تیرا رب تجھے جلدی عطا کرے گا کہ تو خوش ہو جائے گا. کیا اس نے تجھے یتیم نہیں پایا پھر جگہ دی, اور تجھے بے خبر نہیں پایا پھر رات دکھائی, اور تجھے تنگ دست نہیں پایا پھر بے نیاز کیا؟ بس یتیم سے سخت سلوک مت کر, اور سوالی کو مت جھڑک, اور اپنے رب کی نعمت کو بیان کیا کر. سورۃ زہا میں اگر ہم دیکھیں
تو اس صورت میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شخصیت کے بارے میں کلام کیا گیا ہے. اس میں جو پہلا پوائنٹ آتا ہے, اس صورت کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے چرتے دن اور رات کی قسم کے ذکر کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کیے گئے کفار کے اعتراض کا جواب دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کے لیے ہر پچھلی گھڑی پہلے سے بہتر ہے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچپن میں اللہ تعالیٰ نے ان پر جو انعامات فرمائے وہ بیان کیے گئے. اس صورت کے آخر میں یتیم پر سختی کرنے اور سائل کو جھڑکنے سے سختی سے منع کیا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی نعمت کا خوب چرچا کرنے کا حکم دیا گیا ہے جو ہمیں کرنا بھی چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل
إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما
السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.